जी जय पठान जी। काशी भाई जिंदाबाद। जीवाल राइट हो गया जी। जीवाल राइट हो गया जनाब, मान गए सर, सारे मान गए। सर मैं सोच रहा था जो पीर मियां फैसल शाह ने गुरुद्वारा से पक्का डल्ला झुमरा फैसला बाद जी ओए ओए जी ओए शाबाश। سواد نہیں آیا سر جی بھائی جان، اللہ میری توبہ تے اللہ میری توبہ تالیاں شاباش۔ ہائے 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 کیا بات ہے جی، کیا بات ہے جی۔ بسم اللہ جناب، بسم اللہ سائیں، ویری ویری چودھری بکاس وکی چیما لونے والے بال جس موٹن کھڈانا امان شاباش کھڈانا اتنی سنت پہنیا نا، کیا بات ہے جی۔ ملک سعید امان صاحب بن ڈون دی راندھی گئی ویلے آدھی منڈا ہکو جگہ راندھی گئی نیت نہیں کدی شاہ بھی وہ محتاج بندے نموجا حقیقت دیوا دیا نیت نہیں امان صاحب اے وقت جوانی حسن دیاں پی کچریاں راندھی نیت نہیں میلے بھری ہوئے ختم ہے یاد ہو بین دین رال سجدہ باندھیا نیت نہیں سروس مار خالق یار لگ رہی شاباش جی ماشاءاللہ زندہ باد۔ کلیئر کلیئر بالا کلیئر گلے شکوے دا موقع نہ ہوے شاباش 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 زندہ باد تالیاں۔ کیا بات ہے جی چودھری محسن بارو کاپسی موڈ شیلا راور بیٹی ہائے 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 کس کو کدی گانا سمجھا رہا ہے فریش ہو جائے گی دیکھیے چار پانچ سو جھال نہیں گیا ٹھیک ہو گیا تبھی کچا کام نہیں لائیں پتا کل شمی گندی فلم لے چکے چلیا شاباش شاباش جی ہوئے
شجرہ نو دل لکا سے میں توڑ بج کے منا نہ لئیے میں بھی منت زور دے سا تو بھی نیت نو صاف رکھی کلی حسرت دی سستی پئیے رب رل کے بچا نہ لئیے جاگ یار جاگ یار جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بیٹھو بیٹھو بسم اللہ کرا جی ماشاءاللہ کیا بات ہے جی ساتھ میں بہت ساتھی صاحب مبارکباد دے مستحق جی کیا بات ہے جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم اللہ بسم اللہ اللہ معافی اللہ پناہ میرے اللہ توڑیا میرا باس جی توجہ توجہ حسولے والے توجہ ہائے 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 کیا بات ہے جی کیا بات ہے جی چولی سی شان مغل صاحب توجہ شاباش جی لائن لائن کا اشارہ بال رائٹ ہو گیا جی ویل ریفری ویل کیا بات ہے امان صاحب اچھا ڈیفینس پیچھے موبائل دیا لائٹ آئی یار بند کرو بھائی میچ اس بڑے موبائل تو بڑے ہوں گے اس میچ میں سے تو لائن بندے قدرت یہ چلے جی ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد کیا بات ہے مزار سے ہی اتنا ڈیفنس اور اتنا اٹیک ہائے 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 پہلی گیم انا جی چوری سی شام بکل سے تمیل ہو سی جی گیم ختم ہو سی گیم ہی ہے تحصیل پنڈ دادر خان ضلع جہلم جی سروے سوچ توجہ بسم اللہ جی زندہ باد پانی پلاؤ عوام حضرات مہربانی عزت افزائی کا بہت شکریہ بڑی مہربانی سروس کر رہے ہیں چودھری کاشف علی لونا چک 238 امان والا ڈسٹرکٹ فیصل آباد جی کیا بات ہے جی رل بیٹھے مزاق ہوں شاباش ہوئے شاباش ہوئے جی ماشاء اللہ زندہ باد یہ ٹویٹر کا نمبر ہے جی 9104 جی اور 265 جی دو گڈیاں دی 9104 اور 265 انہاں دے ڈرائیور یا کہ مالکان اگر آواز سن رہے ہو ذرا گڈیاں صحیح طریقے نال پارک کرو جی پورا نظام گرم پر آؤں ذرا تاون کرے جناب دے تاون دا شکریہ جی جی چوری عامر شاہ زندہ باد اللہ میری دعا بھائی ہائے جی عزیز منجوٹے والے اگر آواز سن رہے ہو ادری
ادریس مجوٹھے والے اگر آواز سن رہے ہو تو گزارش ولید شاری اپنی گڈی ذرا سائڈ تے کرو اسا گڈی کرنی ہے جی ادریس ہے مہربانی تاواں کریا جی پانچ نیدی میری جان کدھر کملیا کا مجبور سجوڑ پردیسی منظر رل ودائی شاید دو بھی کیتا نہیں زبان دے لفظ مر وین خدا حافظ یقین نہیں بستے رہو شاباش ہوئے چودھری عامر شاہ سرا ماشاء اللہ کیا بات ہے جو یہ سروس کر رہے ہیں چودھری وکاس وکی جیوا ہائے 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 کاشی بھائی بسم اللہ بسم اللہ سپورٹ اللہ بسم اللہ چلو جی ریمو جی مہربانی ضلع گجرات کے مہمان سر شکریہ بہت مہربانی جی ٹھیک چلو جی اے گراؤنڈ کا ماحول خراب نہ کرو جنہیں جمنا بشک باہر باہر ٹور جاؤ گراؤنڈ کا ماحول خراب نہ کرو تاری بڑی مہربانی شاباش شاباش جی ماشاء اللہ زندہ باد اللہ اکبر تالیاں چودھری اخلاق میں ٹی وی آبر رشید پور تحصیل سرایا علمگیر ضلع گجرات زندہ باد بہت خوب جی شاباش جی شاباش بولنا ٹھیک ہے نا لاؤں گیا جی ہوئے جی ہوئے کیا بات ہے جی بہت اچھے جی ماشاء اللہ زندہ باد جی واہ شاباش شاباش بیٹھو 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 بھائی بیٹھو واہ واہ ہوا سرا سہوا جی ملک ناصر صحیح دوان جی ماشاء اللہ کیا بات ہے جی جی 999 گروپ کوٹے دا بھٹیاں اوے جی اوے زندہ باد بہت اچھے اللہ اکبر بیٹھو جی بیٹھو جی بیٹھو کیا بات ہے جی سرا صاحب ویری گڈ ویری گڈ چودھری عامر شاہ سرا پوائنٹ ہو کے میرے خیال ہے سر جی سکس آل دونوں ٹیم چھ چھ پوائنٹ کے برابر جی ماشاء اللہ توجہ الرحمن الرحیم ہر شے بچ گئی اللہ کیتا ہر شے بچ گئی نہیں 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 میر جی نہیں شاباش امان شاباش
شاباش ویری گڈ ویری گڈ زندہ باد چودھری وکاس بکی جیما اللہ اکبر ماشاءاللہ زندہ باد پیر سائیں سمر باد حضور خصوصی احمد شکریہ شاباش شاباش ویری گڈ جی ایوان صاحب ویری گڈ ذرا فٹ ہو جی ذرا فٹ ہو جی ذرا فٹ ہو جی جی لوڑا صاحب لے کے نہ سر میں سمار خالق 11 لاکھ جی اوے جی اوے ویری گڈ ویری گڈ چل موسم صاحب زندہ باد سارا زمین پہنچے جی جی ماشاء اللہ بہت اچھے جی سولہ ضلع